अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइफ व्लॉगर 143 की वीडियो में मैं आज जिस टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ वो बहुत ही अहम और ख़ास है और वो मौजू है मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रोज़ा रसूल का गुंबद हज़रा। रोज़ा रसूल वो मुक़द्दस मकाम है कि जिसको देखने और इसकी सब्ज़ जालियों को छूने की ख्वाहिश हर मुसलमान के दिल में होती है। यकीनन खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जो अल्लाह के घर के मेहमान होते हैं और इन्हें इस मुक़द्दस शहर का बुलावा आता है। और इनमें से भी वो लोग उंगलियों पर गिने जा सकते हैं कि जिन्हें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर दाखिल होने की शहादत मिली और अंदरूनी मनाजर से अपने दिल मुनव्वर करने का मौका मिला। ऐसी ही एक शख्सियत सऊदी शाह फैसल थे कि जिन्हें एक मरतबा रोज़ा रसूल के अंदर जाने की शहादत हासिल हुई तो इन्होंने वहाँ लोहे के बने संदूक देखे जिनके बारे में किसी को भी मालूम नहीं था कि इनके अंदर क्या है। शाह फैसल ने एक कमेटी तश्कील देकर इन्हें खोलने का फ़ैसला किया। इशा की नमाज के बाद ये संदूक खोले गए तो इनमें से क्या निकला यही आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हर नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके। ख़वातीनो हज़रात, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और इसके अंदरूनी देखभाल के लिए सऊदी हुकूमत की जानिब से हमेशा ख़ुसूसी इंतज़ामात किए जाते हैं और चंद महसूस अफराद के अलावा रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जाने की किसी को भी इजाज़त नहीं होती। हत्ता कि सऊदी शाही ख़ानदान के अफराद भी बिना इजाज़त के रोज़ा रसूल के अंदर जाने की जुर्रत नहीं करते। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरूनी हालात और मनाजर और वहाँ पर मौजूद तबारकात हमेशा से ही मुसलमानों के लिए बाइस दिलचस्प रहे। ख़वातीनो हज़रात, नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक के अंदर क्या है इसके बारे में कई कहानियाँ और दास्तानें मौजूद हैं। आपको ऐसी कई इंटरनेट से तस्वीरें मिलेंगी जिन पर इस बात का दावा किया जाता है कि ये रोज़ा रसूल के अंदर के मनाजर की तस्वीरें हैं और कभी कभार किसी आदमी के बारे में ये मशहूर कर दिया जाता है कि ये रोज़ा रसूल के खादिम हैं और ये अंदर जाने की इजाज़त भी सिर्फ इन्हीं को है। सच तो ये है कि ऐसे तमाम दावे झूठे हैं। हकीकत क्या है और रोज़ा रसूल के अंदर क्या है और क्या वाक़अतन किसी को रोज़ा रसूल के अंदर जाना मुश्किल आने जाने की सहूलत मैसर है। इन तमाम बातों के जवाबात सऊदी हुकूमत हालिया ही में एक डॉक्यूमेंट्री में देते हैं जिनसे तमाम झूठ का खात्मा होता है और तमाम सवालों के जवाब मिलते हैं। पहली बार रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदरूनी मनाजर अल्फाज में बयान करते हुए सऊदी शेख आयज़ अमर ने 7 ऐसे हक़ाइक़ बयान किए कि जो लोगों के इल्म में नहीं हैं। शेख आयज़ बिन बताते हैं कि सऊदी शाह फैसल वो शख्सियत हैं जिन्हें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर आने जाने की शहादत हासिल हुई। शेख आयज़ बिन अमर बताते हैं कि जब शाह फैसल के हमरा रोज़ा रसूल के अंदर दाखिल हुए तो वहाँ का मंजर ही कुछ और था। इन्होंने देखा कि रोज़े मुबारक के अंदर लोहे से बने हुए बड़े संदूक मौजूद हैं और इन पर लाक लगे हुए हैं। यूट्यूब पर मौजूद अपने एक इंटरव्यू में शेख आयज़ अमर बताते हैं कि हम नहीं जानते कि इन संदूकों में क्या है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वापस आने के बाद शाह फैसल ने एक हुक्मनामा जारी किया और एक कमेटी तश्कील दी ये जानने के लिए कि वो इन संदूकों को खोला जाए और ये मालूम किया जाए कि इनके अंदर क्या है। एक शाम को शेख आयज़ अपने साथ एक नुमाइंदा लेकर रोज़े मुबारक के हुजरे में दाखिल हुए। इनके साथ ज़ेवरात का माहिर एक शख्स भी था। हुजरे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल होकर मुकफ़्फ़ल संदूकों के ताले खोले गए और अशिया का जायज़ा लेना शुरू किया गया। शेख आयज़ बताते हैं कि जिस संदूक का सबसे पहले मुआयना किया गया इसमें सोने के ज़ेवरात पाए गए जबकि दूसरे संदूक से चांदी की जंजीरें बरामद हुईं जो किसी ज़माने में खाना काबा और रोज़ा रसूल के दरवाजे से मुंसलिक थी। हुज्रे से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मुंसलिक भी कुछ तबारकात मिले और कमेटी ने 15 रोज़ तक हुज्रा में मौजूद अशिया का जायज़ा लिया और हुज्रे से मिलने वाले ज़ेवरात मदीना मुनव्वरा के म्यूज़ियम में रखने की तजवीज़ पेश की गई और इन तमाम अशिया को मदीना मुनव्वरा के म्यूज़ियम में रख दिया गया ताकि आम लोग भी इसकी ज़ियारत कर सकें। यहाँ पर एक बात की वजाहत नहायत ज़रूरी है कि शेख आयज़ भी असली कब्र मुबारक तक रिसाई नहीं रखते थे। जैसा कि हम सबको मालूम है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुज्रा मुबारक में हुआ था और वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन हुई थी।
اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں پر مدفن ہیں، اور اس طرح روضہ شریف کے اندر 3 قبریں موجود ہیں۔ اگر آپ کو انٹرنیٹ پر کوئی بھی ایسی تصاویر ملے کہ جس میں صرف ایک قبر دکھائی دے رہی ہو تو یہ جان لیجئے کہ یہ تصاویر جعلی ہے۔ ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی اصل تصویر دنیا میں موجود نہیں ہے، اس لیے آخری مرتبہ جب کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اصلی قبر مبارک تک گیا تھا تو یہ 550 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ وہ حجرہ شریف جس میں آپ اور آپ کے صحابہ کی قبریں موجود ہیں، اس کے ارد گرد ایک 4 دیواری ہے، اور 4 دیواری کے بعد اس کے گرد ایک اور دیوار کھینچی گئی ہے جو 5 کونوں پر مشتمل ہے۔ یہ خصوصی دیوار حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے دور خلافت میں بنوائی تھی، اور اس 5 کونی دیوار کا مقصد اس خانہ کعبہ کی مشابہت سے بچانا تھا۔ اس 5 کونوں والی دیوار پر ایک بڑا سا سبز رنگ کا غلاف یعنی پردہ ڈالا جاتا ہے۔ یہ دیواریں بغیر دروازوں کے ہیں، چنانچہ کسی کے بھی ان دیواروں کے پاس اصل قبروں تک پہنچنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جو بھی سربراہان مملکت کو آج تک روضہ شریف کے اندر داخل ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے، وہ اس 5 کونی دیوار پر پڑے سبز پردے تک ہی جا پاتے ہیں۔ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام عرض کرنے کی غرض سے جب زائرین سنہری جالیوں کے پار کھڑے ہوتے ہیں تو انہیں بس یہی 5 کونوں والی دیوار پر پڑا ہوا سبز رنگ کا پردہ نظر آتا ہے۔ 1300-1400 برس میں اس 5 دیواری حجرے کے اندر سوائے 2 افراد کے کوئی نہیں جا سکا۔ پہلی بار 91 ہجری میں حضرت عمیر بن عبداللہ عزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں ان کا غلام، اور دوسری بار 881 ہجری میں معروف علامہ اسمہودی کے بیان کے مطابق وہ خود اس 5 دیواری حجرے کے اندر گئے تھے۔ آخری بار 881 ہجری میں حجرہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیواریں پرانی ہو جانے کے باعث ان کی تعمیر کرنا پڑی۔ اس وقت نامور علامہ نور الحسن اسمہودی مدینہ منورہ میں ہی موجود تھے، اور انہیں حجرہ مبارک کی دیواروں کی تعمیر کے کام میں حصہ لینے کی سعادت نصیب ہوئی۔ علامہ اسمہودی لکھتے ہیں کہ 14 شعبان 881 ہجری کے دن 5 دیواری کو مکمل طور پر ڈھا دیا گیا تھا۔ دیکھا تو اندرونی 4 دیواری میں بھی دراڑیں پڑی ہوئی تھیں، چنانچہ وہ 4 دیواریں بھی گرا دی گئیں۔ اب ہماری آنکھوں کے سامنے مقدس حجرہ تھا، مجھے وہاں پر داخل ہونے کی سعادت ملی۔ میں شمالی سمت سے داخل ہوا، خوشبو کی ایسی لپٹ آئی جو زندگی میں کبھی محسوس نہ ہوئی تھی۔ میں نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں خلفائے راشدین کی خدمت میں ادب سے سلام پیش کیا۔ مقدس حجرہ مربع شکل کا تھا، اس کی 4 دیواری سیاہ رنگ کے پتھروں سے بنی ہوئی تھی۔ 4 دیواری میں کوئی دروازہ نہ تھا۔ میری پوری توجہ تینوں قبروں پر تھی، تینوں سطح زمین کے تقریباً برابر تھیں، صرف ایک جگہ پر ذرا سا ابھار تھا، اور یہ شاید حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک حجرہ نبوی کی جنوبی سمت میں دفن کیا گیا۔ حجرہ کی دیوار اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے درمیان 1 ہاتھ کا فاصلہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک مغرب کی سمت ہے اور پاؤں مشرق کی سمت ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک قبلہ رخ کیا گیا۔ خلفۂ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہوئی تو انہیں بھی یہیں پر دفن کیا گیا، اور ان کا سر مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں سے ذرا نیچے رکھا گیا۔ جب خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے اجازت چاہی کہ وہ اسی حجرے میں دفن ہونا چاہتے ہیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ نے اصرار کرتے ہوئے یہ اجازت دے دی، مگر اس سے قبل وہ خود وہاں دفن ہونے کا ارادہ رکھتی تھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کے بعد ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجرے کے گرد ایک دیوار کھنچوا دی اور یہ حجرہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ خلیفہ ولید بن عبد الملک کے دور میں یہ دیوار گر گئی۔ حضرت عمیر بن عبدالعزیز نے اندر جا کر اس کا معائنہ کیا تو دیکھا کہ یہ دیواروں کا گرنا قبر مبارک پر ہوا ہے، اور اس سے حضرت عمر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں مبارک ظاہر ہو گئے تھے۔ عمیر بن عبدالعزیز نے اس حجرے کے ارد گرد کالے پتھروں سے ایک مربع شکل دیوار تعمیر کروا دی اور اس مربع شکل دیوار کے باہر ایک 5 کونوں والی دیوار بھی بنائی گئی۔
اور حرمین اور شرفین کے امور کے محقق محی الدین الہاشمی لکھتے ہیں کہ حجرے میں داخل ہونے کا واحد راستہ سبز رنگ کا مشرقی دروازہ ہے جو تقریباً 600 برس سے زیادہ پرانا ہے، جس میں داخل ہوتے ہی سامنے سفید رنگ کا سنگ مرمر ہے جس کو شاہ فیصل شہید کے دور میں بنایا گیا۔ اس کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تخت ہے اور اس کے عقب میں اس کی محراب ہے۔ تخت وہ مقام ہے جہاں سلاطین اور حکمرانوں کی جانب سے پیش کیے جانے والے قیمتی تحائف کو دکھایا جاتا ہے۔ اس تخت میں موجود تمام اشیاء کو ٹرین کے ذریعے استنبول کے مشہور توپ کاپی محل میں پہنچا دیا گیا، جہاں وہ آج تک محفوظ ہیں، اور لاکھوں کروڑوں لوگ آج بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے منسوب تبرکات کی زیارت کرنے جاتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھا روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندرونی مناظر کی تفصیل جو لائیو ولاگر 143 کی جانب سے آپ تک پہنچائی گئی ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو فیس بک، واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں تاکہ مزید لوگوں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچائی جا سکے۔ اللہ حافظ۔